الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى إذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: ما من الأنبياء نبي إلا أعطي ما مثله آمن عليه البشر، وإنما كان الذي أوتيت وحيا أوحاه الله إلي، فأرجو أن أكون أكثرهم تابعا يوم القيامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو اپنی عبادت اور اطاعت کے لیے پیدا فرمایا. باری تعالیٰ کا ارشاد ہے: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جناتوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت اور اطاعت کریں. عبادت کہتے ہیں کس کو؟ الاطاعت مال خضوع، اطاعت مال خضوع، کہ آدمی فروتنی کے ساتھ اللہ کی فرما برداری کرے، یعنی اپنے آپ کو جھکاتے ہوئے اللہ کی فرما برداری کرے، اسی کو طاعت سے تعبیر کیا جاتا ہے. تو طاعت کے لیے طریقہ وہی اختیار کرنا پڑے گا جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتلایا ہو، کہ اسی کی طرف سے عبادت اور طاعت کا مطالبہ ہے. اگر ہم کوئی ایسا طریقہ اختیار کریں جو اللہ کو پسند نہ ہو، تو پھر وہ طاعت کیا ہوئی؟ اس لیے کہ جس کی طرف سے مطالبہ ہے
اس کو تو یہ پسند ہے نہیں. تو اللہ کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق ہمیں اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کرنی ہے. اب یہ کیسے معلوم ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو فلاں چیز پسند ہے اور فلاں چیز ناپسند ہے؟ ہم اپنے جیسے انسانوں کی پسند اور ناپسند کو اپنی عقل کے ذریعے سے معلوم کر سکتے نہیں ہیں، حالانکہ وہ ہمارے جیسے انسان ہیں. تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کو کیا چیز پسند ہے اور کیا چیز ناپسند ہے وہ عقل کے ذریعے سے معلوم نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہی نہ بتلائے. اب اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ تو بڑی بزرگی والی، بڑی عالی مقام ہے. ہر کس و ناکس اللہ تبارک و تعالیٰ سے خطاب کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، نہ اس کے اندر اس کا گویا اس کی اہلیت. اللہ تعالیٰ ہی نے محض اپنے فضل و کرم سے انسانوں میں سے بعض حضرات کو چنا اور اپنے احکام بذریعہ وحی ان کے اوپر نازل فرمائے اور ان کو اس بات کا مکلف کیا کہ یہ احکام دوسرے اللہ کے بندوں تک پہنچائیں، ان کو سمجھائیں. انہی حضرات کو جو اللہ کی طرف سے اس خدمت کے لیے، اس کام کے لیے چنے گئے، انہی کو حضرات انبیاء اور حضرات رسول سے تعبیر کیا جاتا ہے. یہ سلسلہ شروع سے جب سے انسان وجود میں آیا ہے چل رہا ہے. سب سے پہلے نبی، سب سے پہلے انسان حضرت آدم علیہ نبینا والسلام، پھر یہ سلسلہ چلتا رہا. مختلف زمانوں میں اللہ تعالیٰ نے مختلف انسانوں کو اپنا نبی اور رسول بنایا، ان کے اوپر کتابیں بھی نازل کی، صحیفے بھی نازل کی، اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی. اب آپ کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں. نبوت کا سلسلہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر مکمل ہو گئے، اور آپ پر جو کتاب نازل کی گئی قرآن پاک کی شکل میں بذریعہ وحی، یہ آخری کتاب ہے. اب کوئی دوسری کتاب آنے والی نہیں ہے. اسی کتاب نے ابھی تمام کتابوں کے احکام کو منسوخ کیا. یہ قرآن پاک جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بذریعہ وحی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل فرمایا، یہ وحی وہ طریقہ ہے جس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے منتخب اور چنیدہ بندوں کو اپنے فرشتوں کے ذریعے سے یا اور دوسرے طریقوں سے آگاہ کرتے ہیں کہ یہ وہ چیز ہیں، وہ باتیں ہیں جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہوتے ہیں، یہ وہ باتیں ہیں جن سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں. وہی چیزیں وہ حضرات انبیاء دوسرے انسانوں کو پہنچاتے ہیں اور ان کو اس کا مکلف کیا جاتا ہے. یہ قرآن پاک جو اللہ تبارک تعالیٰ کی آخری کتاب ہے، وہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے بذریعہ وحی حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. اب کب نازل ہوئی اس سلسلے میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر وحی کا سلسلہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، بخاری شریف میں ان کی روایت ہے کہ آپ کی نبوت کی شروعات جو ہے سچے خوابوں کے ذریعے سے ہوئی. 6 مہینے ایسے گزرے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روزانہ رات میں آپ کو ایسے خواب دکھلائے جاتے تھے جو دن میں ہو بہو وہ صاف صاف گویا وجود میں سامنے آ جاتے تھے، اس کی تعبیر کی ضرورت نہیں، بعض کلم کلے ہوتے تھے. کا فلق صبح، صبح کی روشنی کی طرح، یعنی جیسے وہ واضح اور صاف ہوتی ہے اسی طریقے سے وہ خواب بھی بالکل واضح حقائق کی شکل میں
آپ کے سامنے آ جاتے تھے. چھ مہینے یہ سلسلہ رہا اور پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ پر خلوت کی پسندیدگی گویا ڈال دی گئی, یعنی آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ نے یہ تقاضا یہ دائیہ پیدا فرمایا کہ آپ تنہائی میں خلوت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہوں. اسی خلوت گزینی کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غار حرا کا انتخاب فرمایا. لکھا ہے شرح حدیث میں کہ اسی غار میں آپ کے دادا خواجہ عبد المطلب جو ہیں وہ بھی خلوت میں اللہ کی عبادت کرتے تھے, اور یہ غار جو ہے وہاں کعبۃ اللہ سے 3 میل کی دوری کے اوپر مینا جاتے ہوئے بائیں ہاتھ پر واقع ہے ایک پہاڑ جبل نور کے نام سے, اس کے اوپر یہ غار ہے. یوں سمجھیے ایک بنا بنایا کمرہ ہے جس میں آسانی سے ایک آدمی کھڑا رہ سکتا ہے اور اس میں اللہ کی عبادت کر سکتا ہے. اس میں ایک سوراخ بھی, اس سوراخ سے سیدھا کعبۃ اللہ نظر آتا تھا. آپ کی عمارتوں کی وجہ سے وہ بات نہیں رہی. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اسی غار میں اللہ کی عبادت کے لیے تنہائی میں قیام کرتے تھے اور اللہ کی عبادت میں مشغول ہوتے تھے خلوت گزینی کے طور پر, اور عبادت کرتے تھے. چند دنوں کا توشہ اپنے ساتھ لے جاتے تھے, پھر چند دنوں کے بعد جب گھر والوں سے ملاقات کا تقاضا پیدا ہوتا آپ پھر گھر آتے, گھر آ کر کے پھر چند دنوں کا توشہ لے کر پھر واپس آتے. اس طرح یہ سلسلہ جاری تھا. اور اسی دوران ایک مرتبہ حضرت جبریل اسی غار میں آپ کے سامنے نمودار ہو گئے اور نمودار ہو کر کے کہا اقرا, آپ پڑھیے. تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا ما انا بقاری, میں پڑھا ہوا نہیں. تو حضرت جبریل نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنے سینے سے چمٹا کر کے بھینچا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسا بھینچا کہ میری طاقت جواب دے گئی. پھر چھوڑ کر کے فرمایا اقرا, پڑھیے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی جواب دیا. پھر انہوں نے اپنے سینے سے لگا کر چمٹایا, چمٹا کر کے بھینچا, اور اب کی مرتبہ بھی اسی طرح یہ طاقت آپ کی انتہا کو پہنچ گئی, جواب دے گئی. اور پھر چھوڑ کر کے پھر فرمایا اقرا, تو آپ نے فرمایا ما انا بقاری, تیسری مرتبہ اس طرح, اور چوتھی مرتبہ پھر یہ سورہ اقرا کی پہلی 5 آیتیں نازل ہوئیں. یہ پہلی وہی تھی جو غار حرا کے اندر آپ کے اوپر آئی. پہلا موقع تھا جو فرشتے سے آپ کو واسطہ پڑا, اور یہ بھی غار کی تنہائیوں, اور اچانک یہ واقعہ پیش آیا. اس کی وجہ سے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طبیعت مبارکہ کے اوپر ایک خوف اور گھبراہٹ سی طاری ہو گئی, اور اس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب مبارک جو ہے کانپنے لگا. اسی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لے گئے. یہ واقعہ کب پیش آیا؟ اس سلسلے میں اہل سیر کے 2 قول ہیں. ایک تو علامہ ابن عبد البر مالکی ہیں, صاحب الاستیحاب فی معرفت الاصحاب, وہ فرماتے ہیں کہ یہ واقعہ 8 ربیع الاول کو پیش آیا, پیر کا دن تھا. دن کے متعلق تو سب کا اتفاق ہے کہ پہلی وحی پیر کے دن نازل ہوئی, لیکن تاریخ کے سلسلے میں 2 قول ہیں. ایک قول یہ علامہ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ کا کہ تاریخ 8 ربیع الاول تھی. وہ اس حساب سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عمر شریف پورے 40 سال. اور دوسرا قول اس سلسلے میں محمد ابن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ, جو امام المغازی کہے جاتے ہیں, ان کا ہے کہ رمضان کا مہینہ تھا, دن تو پیر کا تھا, رمضان کا مہینہ, رمضان کی 17ویں تاریخ ہے. حافظ ابن حضرت اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی قول کو اختیار کیا ہے. گویا قرآن پاک پر آپ, قرآن پاک کا نزول جو آپ پر شروع ہوا اس کی ابتدا بھی رمضان ہی میں ہوئی, وہ اسی مناسبت سے انہوں نے اس قول کو راجح قرار دیا ہے. ویسے قرآن کے 2 نزول, ایک تو
اللہ تعالیٰ نے قرآن کو محفوظ رکھا وہاں لوح محفوظ کے اندر، اور وہاں سے اللہ تعالیٰ نے آسمان دنیا پر بیت العزت میں، وہاں آسمان دنیا پر ایک باقاعدہ جو ہے مکان ہے جو فرشتوں کا قبلہ ہے، فرشتے جس کا روزانہ طواف کرتے ہیں، اس کو بیت المعمور بھی کہتے ہیں، بیت العزت بھی کہتے ہیں۔ قرآن پاک لوح محفوظ سے پہلی مرتبہ وہاں اتارا گیا پورا قرآن، یہ رمضان کے مہینے میں اور شب قدر، اس پر سب کا اتفاق ہے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک پر حضرت جبریل کے ذریعے سے 23 سالہ دور حکومت میں، دور نبوت کے اندر یہ نازل ہوتا رہا۔ یہ پہلی وحی البتہ کون سے مہینے میں ہوئی دن تو طے ہے، لیکن راج قول وہ بھی رمضان ہی کا بتلایا جاتا ہے۔ جب یہ پہلی وحی نازل ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طبیعت مبارکہ کے اوپر ایک گھبراہٹ کی اور خوف کی سی کیفیت تھی، آپ کا دل کانپ رہا تھا، اور ایسی حالت میں آپ گھر تشریف لے گئے، جا کر کے پہلے ہی کہہ دیا زملونی زملونی، مجھے چادر اڑاؤ چادر اڑاؤ۔ آپ کو چادر اڑائی گئی، تھوڑی دیر کے بعد جب آپ کی طبیعت میں اطمینان پیدا ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا واقعہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے بیان کیا، اور ساتھ میں یہ بھی کہا انی اخاف علی نفسی، مجھے اپنے متعلق اندیشہ اور خطرہ ہے۔ خطرہ کائی کا، اس کی تشریح اور تعین کے سلسلے میں بھی حدیث کے شرح کی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے اکابر میں سے فرماتے ہیں، یہاں دراصل حضور کو یہ اندیشہ لاحق ہوا، ایک بہت بڑی ذمہ داری جو میرے سپرد کی گئی ہے، میں اس ذمہ داری کو کما حقہ ادا کر پاؤں گا یا نہیں۔ اس سلسلے میں آپ کو خوف تاری تھا، ڈر تھا کہیں ایسا نہ ہو کہ اس ذمہ داری کی ادائیگی مجھ سے نہ ہو پائے اور میرے لیے یہ رسوائی کا سبب بن جائے۔ کوئی بڑی ذمہ داری کسی کو سونپی جاتی ہے، اس میں جہاں اس کے لیے بڑا اونچا مقام ہے وہاں یہ بھی اندیشہ ہے، اگر یہ ادا نہ ہو پائی تو یہ گویا لوگوں کے درمیان رسوائی کا سبب ہوگی، یہ ڈر اور خطرہ ہوتا ہے۔ حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی مطلب کو واضح قرار صاف قرار بتلایا ہے کہ یہ ڈر ہے۔ اس پر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو اطمینان دلاتے ہوئے جواب میں عرض کیا، انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعلوم وتقری الزیب وتعین والا نوائب الحق، کہ آپ جو ہیں وہ آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں، اور جو ہے جن کے پاس مال نہیں ہے ان کو کما کر کے دیتے ہیں، بوجھل مقروضوں کا قرض ادا کرتے ہیں، مہمانوں کی میزبانی کرتے ہیں، اور قدرتی مصائب کے موقع پر آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں۔ اللہ ودا، اللہ تعالیٰ ہرگز آپ کو رسوا نہیں کریں گے۔ جو آدمی اس طرح اللہ کے بندوں کے کام آتا ہو ایسے آدمی کو اللہ کبھی رسوا نہیں کرتے۔ یہ جواب انہوں نے اپنی طرف سے دے کر کے پھر مزید گویا اس سلسلے میں حضور کو اطمینان دلانے کے لیے وہ اپنے چچازاد بھائی حضرت برقا ابن نوفل کی خدمت میں دے گئے۔ وہاں مکہ مکرمہ میں اس زمانے میں کوئی ایسا نہیں تھا جو اس وحی وغیرہ کے حقائق سے واقف ہو، ہاں مکہ مکرمہ میں یہ ان کے چچازاد بھائی جو حضرت برقا ابن نوفل جو تھے، وہ باقاعدہ مکہ مکرمہ سے سفر کر کے شام گئے تھے، اور وہاں انہوں نے وہاں کے جو ہے عیسائیوں سے جو ہے وہ انجیل کی تعلیم دی تھی، اور وہ انہوں نے عیسائی مذہب اختیار کیا تھا، اور باقاعدہ عبرانی زبان کے اندر یہ انجیل کو لکھتے تھے اور عربی زبان میں اس کا ترجمہ کرتے تھے، اور بوڑھے ہو گئے تھے، بینائی بھی کمزور ہو گئی تھی، بہرحال آسمانی کتابوں کے حال سے وہ واقف تھے، اور تو کوئی ایسا تھا نہیں مکہ مکرمہ میں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہیں کے پاس لے گئی اور ان سے کہا کہ اے میرے چچازاد بھائی، اپنے بھتیجے کی بات سن لیں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا کیا ہوا، پورا قصہ جب انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے بیان کیا، انہوں نے جواب میں کہا یہ تو وہی فرشتہ ہے جو
جو حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس وحی لے کر کے آیا کرتا تھا. اور پھر یہ بھی فرمایا انہوں نے کہ کاش اس وقت میں زندہ رہوں جب آپ لوگوں کو یہ پیغام پہنچائیں گے, اور جو ہے اگر لوگ آپ کو وطن سے نکالیں گے میں اس کیا اس وقت اگر میں زندہ رہا تو آپ کا بھرپور تعاون کروں گا, آپ کی بھرپور مدد کروں گا. اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعجب سے پوچھا ہوا مخرجی ہوں, کیا یہ لوگ مجھے نکالیں گے؟ انہوں نے کہا ہاں یہ چیز ایسی ہے جو بھی اس سے پہلے اس طرح کی دعوت لے کر کے آیا ہے اس کو لوگوں نے نکالا ہے, یہ صورت تو آپ کے ساتھ ہی پیش آنے والی ہے. بس اس کے بعد جو ہے یہ پہلی وحی تھی, ایک مدت کے لیے وحی کا سلسلہ موقف ہو گیا. گویا پہلی وحی کے بعد آپ کا جو کیفیت طاری ہوئی تھی اس سے ذرا آپ کو اطمینان حاصل ہو, اس کے لیے ایک مدت تک کے لیے آپ کو موقع دیا گیا تھا اطمینان کے حصول کا. اب یہ اتنے دنوں تک وحی کا سلسلہ موقف رہا, یہ اس سلسلے میں روایتیں مختلف ہیں. محمد ابن اسحاق جو امام المغازی ہیں وہ تو کہتے ہیں 3 سال, اور عام طور پر سیرت کی کتابوں میں یہی لکھا ہوا ہوتا ہے, لیکن 2 سال 2.5 سال اور 6 مہینے کا بھی قول ہے, اور حافظ ابن حجر اسقلانی نے اسی 6 مہینے والے کو راجح قرار دیا ہے. بہرحال اس کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا غار حرا میں آنا جانا عبادت کے لیے پھر شروع ہوا, اور اسی طرح اپنے معمول کے مطابق آتے جاتے تھے. حضور فرماتے ہیں ایک دن میں غار سے نکل کر گھر جانے کے لیے نکلا غار سے باہر, اور نیچے میدان میں آیا کھلے میدان کے اندر, اور اچانک میں نے آواز سنی, تو میں نے دائیں طرف دیکھا کوئی نہیں تھا, بائیں طرف دیکھا کوئی نہیں تھا, پیچھے دیکھا کوئی نہیں تھا, اوپر دیکھا تو وہی فرشتہ جو میرے پاس غار حرا میں وہی لے کر کے آیا تھا وہ آسمان کے بیچ ایک کرسی کے اوپر براجمان ہے. حضرت جبریل علیہ السلام کو اپنی اصل شکل کے اندر جو ہے اس موقع پر بھی وہ بالافقی الاعلی سورہ تکویر کے اندر جو ہے وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ, یہ سورہ الشمس و کویرت کے اندر ہے, وہ اس میں یہ پہلا ہوا. اور دوسرا جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں تشریف لے گئے تھے تو سدرۃ المنتہا جہاں دنیا سے جانے والی ساری چیزیں وہیں اخیری تک کی ہوتی تھی, پیری کا ایک بڑا درخت ہے بڑا حسین و جمیل, اور پھر آگے کوئی جا نہیں سکتا تھا. وہاں جب پہنچے تو حضرت جبریل نے بس وہاں اس کے بعد کہا آگے آپ جائیے میں آپ کے ساتھ نہیں آ سکتا. وہاں پھر حضرت جبریل کو حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اصلی شکل میں دیکھا تھا. یہ دو لقد رآہ نظرۃ اخرى عند سدرۃ المنتہا سورہ النجم میں جس کا تذکرہ ہے. دوبارہ یہ دو موقع تھے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل کو اپنی اصلی شکل میں دیکھا. تو یہ جو آپ نیچے اتر کر وادی میں چل رہے تھے اور اوپر نگاہ پڑی ایسے کھلے آسمان میں کرسی کے اوپر اس طرح معلق دیکھا, اس کی وجہ سے آپ پر ایک گھبراہٹ سی طاری ہو گئی اور آپ جو ہے نیچے گر گئے, اور پھر جو ہے آپ پھٹ کر کے گھر گئے گھبرائے ہوئے. گھر جا کر کے کہا دس سے رونی مجھے چادر اڑاؤ, اور اسی موقع پر پھر سرائی مدثر یا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فانذر, یہ 5 آیتیں سورہ اقرا کی 5 آیتیں پہلی وحی میں, اور یہ سورہ مدثر کی یہ 5 آیتیں دوسری وحی میں نازل ہوئی. اور اسی کے بعد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب یا ایھا المدثر قم فانذر, آپ کھڑے ہو جائیے اور لوگوں کو ڈرائیے اللہ کے عذاب سے, کیونکہ ابھی تک ایمان لانے والوں کی کوئی معقول تعداد نہیں تھی, سب کفرہی پر تھے, ان کو ڈرانے ہی کی ضرورت تھی. چنانچہ اس کے بعد سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ایمان کی دعوت دینا شروع کیا. یہ دوسری وحی تھی, اور اس کے بعد جیسا کہ بخاری شریف میں ہے وحی کا سلسلہ برابر جاری رہا. اب یہ تو وحی گویا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو اپنے ان مخصوص بندوں انبیاء اور رسول کے اوپر
جس طرح پیغام پہنچایا جاتا ہے یہ وحی اسی کو کہتے ہیں. اصل وحی عربی زبان میں لغوی اعتبار سے کہتے ہیں الاعلام بخفیت، چھپکے سے پوشیدہ طور پر کسی کو کوئی بات بتلانا. اور صاحب مفردات القرآن نے بصورت ان کی اضافہ بھی کیا ہے تیزی سے، یعنی چپکے سے دوسروں کو پتا نہیں چلے. جب بھی آپ پر وہی آتی تھی لوگ موجود ہوتے تھے لیکن ان موجود لوگوں کو پتا نہیں چلتا تھا کہ آپ کے پاس کیا چیز آئی. تو بہرحال یہ وہی کا سلسلہ پھر آخر عمر تک رہا، یہ 23 سالہ دور حکومت میں. اور جیسا کہ لکھا ہے کل مدت وہی کے نزول کی جو ہے وہ 22 سال 5 مہینے 14 دن ہوتا ہے. یعنی اگر وہ رمضان کی 17 کا حساب لگایا جائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات 2 ربیع الاول کو، جیسا کہ راجح قول ہے 2 یا 1 ربیع الاول کو قرار دیا جائے، تو یہ اتنا حساب ہوتا ہے 22 سال 5 مہینے اور 14 دن تک بھی وہی کا یہ رہا سلسلہ دورانیہ رہا. اور پورا قرآن اسی درمیان میں نازل ہوا، یہ سب سے پہلی اور دوسری وحی وہی تھی. اور آخری وحی فتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، جو سورہ بقرہ کے اندر ہے. اور یہ قول بھی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم، اس کو بھی آخری وحی میں شمار کیا جاتا ہے. یہ آخری وحی، ویسے وحی کے اندر مختلف، کبھی تو پوری سورت نازل ہوتی تھی، سورہ انعام یک بار کی پوری نازل ہوئی ہے، یہ سب سے بڑی وحی جو ایک وقت میں آئی. اور سب سے چھوٹی وحی جو آئی غیر وحی طرح، یہ جو ہے ایک موقع پر نازل ہوئی. ویسے مختلف اوقات میں حضرت جبریل وحی لے کر کے آتے تھے، ویسے وحی کے لے کر کے آنے کے کتنے بھی تو لکھا ہے کہ حضرت آدم علیہ نبیانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جو ہے وہ 50 مرتبہ وحی آئی، حضرت ابراہیم علیہ نبیانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر 48 مرتبہ آئی، نہیں حضرت آدم پر 10 مرتبہ آئی، حضرت نوح پر جو ہے 50 مرتبہ آئی، حضرت ابراہیم پر 48 مرتبہ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر 10 مرتبہ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر 24,000. گویا حضرت جبریل وحی لے کر کے آئے، چھوٹے کلمے لے کر کے آئے اور بڑی صورتیں بھی لے کر کے آئے. اس قرآن کی عظمت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس کو لے کر کے آنے کے لیے اتنے بڑے فرشتے کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا جاتا رہا. اور جو ہے وہی کے لیے کیا طریقہ ہوتا تھا، تو ویسے بخاری شریف میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ حضرت حارث بن ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کے بعد جو فتح مکہ کے موقع پر ایمان لائے تھے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال کیا، یا رسول اللہ کیف یاتیک الوحی، یا اللہ کے رسول آپ کے پاس وحی کس طرح آتی ہے؟ جواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احیانا یاتینی کسلسلت جرس، کہ کبھی تو وحی میرے پاس آتی ہے گھنٹی کی آوازوں کی طرح، اور جب وہ مکمل ہو جاتی ہے تو اس وحی کے ذریعے سے جو کچھ میرے پاس آیا ہوا ہوتا ہے میں اس کو محفوظ کر چکا ہوتا ہوں. اب یہ گھنٹی کی آواز سے کیا مراد ہے؟ تو علامہ ابن عربی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہاں مراد تسلسل، یعنی گھنٹی جب بجتی ہے نا تو اس کی آواز جو ہوتی ہے وہ مسلسل ہوتی ہے، اور مسلسل بجنے کی صورت میں اس کی آواز کی جہت بھی متعین نہیں ہوتی، ایسا معلوم ہوتا ہے ہر طرف سے وہ آواز آ رہی ہے لگاتار، اگر گھنٹی بجائی جائے تو اسی طرح. گویا وہی جو آتی تھی اس کی آواز تسلسل کے ساتھ اور ہر جہت سے آتی ہوئی معلوم ہوتی تھی، اور اسی کے مطابق انہوں نے فرمایا وہ اشد وحی، وہی کے آنے کے جو طریقے ہیں ان میں سب سے زیادہ سخت جو ہے طریقہ ہے وہ یہی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی کے متعلق فرماتی ہیں کہ سخت سردی کے زمانے میں آپ پر وہی آتی تھی، تو وہی جب ختم ہو جاتی تھی آپ کی پیشانی جو ہے پسینے سے شرابور ہو جاتی تھی، اس سے اس کی شدت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے، اور آپ کی سانس جو ہے خراقوں کی طرح ہوا کرتی تھی، یہ بھی ہے روایتوں کے اندر. دوبارہ نہیں، دوسرا طریقہ اسی روایت میں دو نے جواب میں دوسرا طریقہ فرمایا کہ فرشتہ میرے پاس انسانی شکل میں آتا ہے،
یا حضرت جبریل باقاعدہ انسانی شکل میں، لیکن دوسرے لوگ نہیں دیکھ سکتے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بھی انسانی شکل میں آتے تھے، حضرت دہیہ ابن خلیفہ کلبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں، وہ بڑے حسین و جمیل تھے، حسن و جمال میں مشہور تھے اور مشہور تھے. اور جب باہر نکلتے تھے، باہر بھی جاتے تھے دوسرے ملکوں میں، تو ان کو دیکھنے کے لیے عورتیں اور بچے گھروں سے باہر نکل پڑتے تھے، اتنے حسین تھے. حضرت جبریل علیہ السلام انہیں کی شکل میں حضور کے پاس آتے تھے، لیکن دوسروں کو نظر نہیں آتے. باقی جن کو نظر آئے ان کے متعلق یہ ہے کہ وہ ان کی بینائی آخر میں ختم ہو جاتی ہے. حضرت ایک مرتبہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات کے لیے آئے، سلام کیا، لیکن حضور نے کوئی جواب نہیں دیا، دھیان نہیں دیا. ان کے ساتھ صاحبزادے حضرت عبداللہ ابن عباس بھی تھے، تو وہ فریاد کرنے لگے، کیا بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے سلام کا جواب نہیں دے رہے ہیں، میری طرف توجہ نہیں کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ دیکھتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے پاس، بات کر رہے ہیں دہیہ ابن خلیفہ کلبی سے. حضرت عباس کو نظر نہیں آئے، حضرت عبداللہ ابن عباس کو نظر آئے. بعد میں انہوں نے بتایا کہ آپ نے دیکھا تھا. اس کا پھر یہ کہا آخری زمانے میں پھر بینائی باقی نہیں رہے گی، یہ بھی کہا جاتا ہے. بہر یہ حضرت جبریل علیہ السلام جو ہے ہمیشہ جب بھی وحی لے کر کے آتے تھے حضرت دہیہ کی شکل میں، لیکن وہ کسی اور کو نظر نہیں آتے، بس آپ ہی ان کو دیکھتے تھے، آپ ہی سے گفتگو ہوتی تھی، اور اسی انسانی شکل میں آتے تھے. اس صورت میں یہ وحی جو ہے بہت آسان ہے. یہ دو طریقے تو عام طور پر قرآن کے وحی کے تھے، اس کے علاوہ بعض اور شکلیں بھی تھیں. حضرت جبریل اپنی اصلی شکل میں جیسا کہ ابھی بتلایا دو مرتبہ نظر آئے، اور پھر معراج کے موقع پر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوپر پہنچے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، وہاں براہ راست اللہ تعالیٰ سے بات ہوئی. تو یہ ایک ہی موقع ہے زندگی میں، باقی دنیا میں تو بات ہو نہیں سکتی. بہرحال اور بھی یہ بھی تھا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے قلب میں کوئی چیز ڈالی جاتی تھی، یہ بھی وحی کی شکل تھی. کبھی حضرت جبریل کی طرف سے آپ کے قلب میں بات ڈالی جاتی تھی، کبھی خواب میں کوئی چیز دکھلائی جائے. یہ خواب جو ہوتا ہے نبی کا، وہ بھی وحی کے حکموں میں ہوتا ہے. اسی لیے حضرات صحابہ کا معمول تھا کہیں سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر لیٹے ہوئے ہیں اور آپ آرام آنکھ بند ہے، تو کوئی بھی صحابی آپ کو جگاتا نہیں تھا، اس لیے پتا نہیں اس حالت میں آپ پر کہیں وحی نازل نہ ہو رہی. ایک موقع پر ایسا ہوا، ایک سفر میں رات کے آخری حصے میں سب کے اصرار پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ ڈالا، لیٹے سب کی آنکھ لگ گئی، یہاں تک کہ سورج نکل آیا. سب سے پہلے ایک صحابی اٹھے، پھر دوسرے اٹھے، پھر حضرت عمر اٹھے، اور دوسرے صحابی کہتے ہیں کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابھی بھی لیٹے ہوئے تھے، ہم حضور کو کبھی خواب سے بیدار نہیں کرتے تھے، اسی وجہ سے کہ کہیں آپ پر کہیں وہی نازل نہ ہو رہی اور ہم اٹھائیں تو وہی کا انتقا ہو جائے. تو حضرت عمر جب اٹھے تو ایسے تو نہیں اٹھایا نا، تو زور زور سے جو ہے اللہ پر کہنے لگے، اس آواز کو سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی آنکھ کھلی. دوبارہ یہ خواب کے اندر بھی جو آپ کو دکھلایا جاتا ہے، ہر نبی کیا خواب وہ وحی کے حکموں میں ہوتا ہے. اسی لیے حضرت ابراہیم اللہ نبی علیہ صلاح السلام نے اپنے صاحبزادے حضرت اسماعیل کو خواب میں ذبح کرتے ہوئے دیکھا، اس کو وحی پر ہی معمول کیا، یا بنے یعنی آراف المنا میں انی ازبہ کا فنزو مادہ ترا، قرآن اس کا تذکرہ ہے. یہ وحی ہی کی بنیاد پر اس کی گنجائش ہو سکتی تھی. تو یہ طریقہ بھی تھا وحی کا، اور بھی کچھ طریقے بتائے جاتے ہیں، لیکن زیادہ تر وہی جو آپ قرآن کی آتی تھی وہ پہلی دو شکلوں میں، اور اس طرح گیا پورا قرآن آپ کے پورے دور نبوت کے اندر نازل ہوا. اور جیسے پہلی اور آخری وحی میں نے بتائی، اور سورۃ مکہ مکرمہ میں آپ کا قیام رہا. اس زمانے میں جو سورتیں نازل ہوئی ان کو مکی سورتیں کہا جاتا ہے، اور بعض مکی سورتیں ایسی بھی ہیں جن میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جو مدینہ منورہ میں نازل ہوئی، تو ان کو اکثر آیتوں کے اعتبار سے مکی کہا جاتا ہے. 87 سورتیں جو ہیں وہ مکی ہیں، اور 27 سورتیں مدینہ، تو دونوں ملا کر کے 114 ہو جاتی ہیں مدنی سورتیں. اب مکی
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت فرما کر مدینہ منورہ پہنچنے سے پہلے جتنی بھی صورتیں نازل ہوئی وہ سب مکی کہلاتی ہیں، یہاں تک کہ ہجرت کے سفر میں راستے میں بھی جو نازل ہوئی مدینہ منورہ پہنچنے سے پہلے وہ سب بھی مکی ہی کہلاتی ہیں، اور مدینہ پہنچنے کے بعد سے لے کر جتنی بھی نازل ہوئی آیتیں یہاں سنتے ہیں وہ سب مدنی کہلاتی، چاہے وہ مکہ میں نازل ہوئی. آپ حجۃ الوداع کے لیے تشریف لے گئے تھے مکہ مکرمہ فتح کرنے کے لیے، جیسا کہ آتا ہے مکہ مکرمہ فتح کرنے کے لیے تشریف لے گئے تھے، آپ نے کعبۃ اللہ کی چابی منگوائی اور وہ کعبۃ اللہ کھولا گیا، اس کے بعد چابی آپ کے ہاتھ میں تھی، اسی حالت میں آپ نے خطبہ دیا اور آپ جب خطبے سے فارغ ہوئے تو حضرت علی اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے باری باری کھڑے ہو کر آپ سے اس چابی کا مطالبہ کیا، آپ یہ چابی ہمیں دے دیجیے تاکہ کعبۃ اللہ کی قریب برداری کا عہدہ بھی ہم کو مل جائے، حاجیوں کو پانی پلانے والا جو سقایا کا عہدہ ہے اس کے ساتھ ساتھ. اسی وقت آیت نازل ہوئی تھی ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها، یہ ان کعبہ میں نازل ہوئی، پھر بھی اس کو کہیں گے مدنی، مکی نہیں کہیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہجرت کے بعد نازل ہوئی. ہجرت کے بعد جتنی آیت نازل ہوئی، چاہے وہ مدینہ میں ہو، مدینہ سے باہر کسی سفر میں ہو، یا مکہ مکرمہ ہی میں کیوں نہ ہو، حجۃ الوداع یا فتح مکہ کے موقع پر، تو وہ بھی مدنی ہی کہلاتی ہے، اور ہجرت سے پہلے جو نازل ہوئی وہ مکی کہلاتی ہے. تو مکی صورتیں جو ہیں وہ 87 اور مدنی صورتیں 27 ہیں، کل ملا کر 114 ہو جاتی ہیں. یہ قرآن پاک کے نزول کے سلسلے میں تفصیل ہے، شادہ و آئندہ اس سے. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بعدد ما تحب وترضى. ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، تیری مرضیات پر تو ہم کو زیادہ سے زیادہ چلا کر تیری نامرضیات سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں اور سنتوں کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں جاری کرنے اور اپنانے کی تو ہمیں توفیق و سعادت عطا فرما. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں کی محبت اور غیروں کے طریقوں کی نفرت ہمارے قلوب کے اندر ڈال دے، تمام رضائل سے ہم کو پاک اور صاف فرما، محاسن اخلاق سے مزین فرما، تیری معرفت و محبت کے انوار سے ہمارے قلوب کو منور فرما، تیری یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما، دوام ذکر اور دوام طاعت کی ہمیں توفیق عطا فرما، تمام اعمال میں اخلاص اتباع اور احتساب کی کیفیت نصیب فرما، ہمیں ہمارے اہل و عیال اور تمام متعلقین کو صحت قوت عافیت سلامتی دنیا آخرت کی بلائیوں سے مالا مال فرما، ہماری تمام ضروریات کی تو اپنے خزانے غیب سے حفاظت فرما، ہمیں کسی کا محتاج و دستنگن نہ بنا. اے اللہ ہماری اولادوں کو عقائد حق علوم نافع اعمال صالحہ اخلاق فاضلہ سے آراستہ فرما، برے اخلاق برے کردار و گفتار برے عادات و اطوار بری صحبتوں برے ماحول کی برے اثرات اور برے لوگوں کی بری عادتوں کا نشانہ بننے سے ان کی پوری پوری حفاظت فرما، اپنی شان ربوبیت سے یا اللہ کو ان کی تربیت فرما کر ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہمارے دلوں کا سرور ہمارے لیے صدقہ جاریہ اور ہماری امیدوں سے بڑھ کر کے بنا دے. آج کی اس مجلس میں جس بچے نے اپنے حفظ قرآن کی تکمیل کی ہے
اس کو بے انتہا قبول فرما، جس طرح اس کے سینے کو قرآنی الفاظ سے تو نے مزین فرمایا، قرآنی علوم و معارف سے بھی اس کو مالا مال فرما، قرآنی اعمال صالحہ کا اس کو اہتمام نصیب فرما، قرآنی اخلاق فاضلہ سے اس کو آراستہ فرما، رات اور دن کی مختلف گھڑیوں میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کر کے اس کا حق حفظ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، حفظ قرآن کی تکمیل پر جو وعدے اور بشارتیں تو نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے دی ہیں، ان وعدوں اور بشارتوں کو اس بچے اور اس کے والدین، اس کے اساتذہ، اس کے مربیوں اور اس کے اہل خاندان کے حق میں پورا فرما، جنہوں نے بھی اپنی اولاد کو اے اللہ حفظ میں لگا رکھا ہے، ان کے لیے حفظ کی تکمیل کو آسان فرما۔ اے اللہ، اس نکاح میں بے انتہا خیر و برکت مقدر فرما، زوجین میں آپس میں مودت و رحمت پیدا فرما، ہر ایک کو ایک دوسرے کے حقوق کی ادائیگی کا زیادہ سے زیادہ اہتمام نصیب فرما کر آپس کی حق تلفیوں سے ان کی پورے پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ، نیکی اور بھلائی کے کاموں میں ہر ایک کو ایک دوسرے کا معین و مددگار، اور گناہ اور برائی کے کاموں سے ایک دوسرے کی حفاظت کا ذریعہ بنا۔ اے اللہ، ازدواجی زندگی کی حقیقی خوشیوں سے ان کو مالا مال فرما کر خوشگوار اور قابل رشک ازدواجی زندگی عطا فرما۔ اس نکاح کو اے اللہ نگاہ و شرمگاہ کی عفت و عصمت و پاکیزگی اور اولاد صالح کے وجود میں آنے کا ذریعہ بنا۔ ان دونوں کی روزی میں بھی اے اللہ برکت اور وسعت عطا فرما، اور نکاح کی نسبت سے جتنی خیر اور بھلائی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مانگی اور بتلائی ہے ان کو عطا فرما۔ نکاح کی نسبت سے جن شرور اور برائیوں سے پناہ چاہی گئی ہے، اس سے ان کی پورے پوری حفاظت فرما۔ اے اللہ، ہمارے بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرما، مقروضوں کے قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما، قید و بند میں محبوسوں کو رہائی نصیب فرما، مقدمات میں محفوظوں کو بری فرما، جو جس مصیبت میں گرفتار ہے اے اللہ اس سے نجات عطا فرما، بے گھروں کو گھر عطا فرما، بے سہاراؤں کو سہارا عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما۔ اے اللہ، جن کی اولادیں نافرمان ہیں ان کی اولادوں کو تو تیرا اور ان کے ماں باپ کا مطیع و فرما بردار بنا کر ماں باپ کی آنکھیں ٹھنڈی فرما۔ جن کی اولادیں شادی کی عمروں کو پہنچ چکی ہیں صالح جوڑ عطا فرما کر ان کے نکاح کی صورتیں پیدا فرما۔ اے اللہ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی جہاں کہیں بھی ہو اس کے ایمان و اسلام کی، جان و مال کی، عزت و آبرو کی، اہل و عیال کی، تجارت و زراعت و کاروبار کی، ہر چیز کی پوری پوری حفاظت فرما۔ پورے عالم میں امت محمدیہ جہاں کا مظلومیت کا شکار ہے اس کی بھرپور نصرت فرما، ظالم کے ہاتھ کو ظلم سے روک دے۔ اے اللہ، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جتنی خیر اور بھلائی تجھ سے مانگی ہمیں اور پوری امت کو عطا فرما، اور جن شرور و برائیوں سے پناہ چاہی اس سے ہماری اور پوری امت کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، یہاں موجود اور مجلس میں شریک تیرے تمام بندوں اور بندیوں کی جائز اور نیک مرادیں پوری فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک۔